میں ہر رات لگا جاؤں۔ بولو آپ نے قدیمی اداداریں کھڑا پڑھنا، مکھانی کھڑا پڑھنا، سسرا تو پتہ لگا اسی جو تیرے دل اچھ کتنا درد رضا ہے، جو موسیٰ کا زمدے بچڑے جو رو بنایا بیٹھے، اور رب اکبر دی قصے میں کئی معصوم دی اولاد این نہیں رلی جی میں امام موسیٰ کا زمدے بھلو گئے ماں نے نہ میرا بچڑا بازار نہ مجھے کیوں میرا بچڑا تو بازار میں سے لوگا کو دیکھ سے شاہجی لوگا فخر رکھ دے کپڑے پائے وسے قاسم تو لوگا کو دیکھ سے تن بابا یاد ہو سی تن بابا یاد ہو سی تو رو سے تمام مر بھی سیا بلو شاہجی لوگا سے سب دیکھیں پر میں نے اجازت ملی قاسم آئے بازار لوگا نے فخر رکھ دے کپڑے بیٹھے سے تے جدہ بیٹھے سے نہ تے تھڑا سا بھائی آسمان تے دیکھ کے قاسم کہتے ہیں میرا اللہ شاہلہ کوئی غریب بھی نہ ہوئے لفظ غربت آیا قریب آئے مسلمان شدادہ کون آدھے میں سیدہ مادمی اکھڑا پڑھنا لفظ سیدہ رہی کوئی ہو گیا اجر رسالت نے تے جو قاسم نے پیشانی دیوار نہ لگی غلامی رہ دے کرتے کترے پہ رہے رون دو یا واپس آئے ستارہ بھیڑا جتنے جو مسلح اتنے بیٹھی ہیں اٹھی پہی ہیں تمہاں موڑا اللہ کی عزیان ہمہاں اٹھی یا اجڑ گئی ہیں اور ایک بچھڑا لے بھی بھی آدھی میرا لاغ تن منہ نہیں کر دی جو بازار نہ رہے آدھے اب میں یہ دسا میرا بابا کی تھے بھی بھی آدھی 14 سال گزر گئے دی 14 سال آج تک انہوں پوچھے آپ جہراج کے ماتم کرنے ساری رات مرز و حسیت نے بادشاہ دا میں تو اسے بادشاہ دے بھرا دے غربت کھڑا پڑا دا ساری زندگی 14 سال جنی پوچھیا آج کیوں کھڑا پوچھنے آدھے اممہ میں بازار کھڑے میں حکمت دا نہ مار کے آدھے تو کئی دی دا پترے صدقے جاوہ آئے تیری واسطی بات ہے نا کئی دی دا پترے اممہ میں نا بابا کہے دے ہاں مچڑا کتھا بغداد اگلی سترے میری ماتمی آدھے رنے دیے اممہ میرے باپ جرم کیا ہے رنی کے بھی بیتر ہو گیا دی جرم ہی کو جس جو زہرہ دا پتر ہے اللہ بے شاہل کے سلام کی جنب ہو اما میں اجازت دے میں بغداد ہوئی نا بی بی ادھی پاک زیادہ ہے ادھے اما دعا کر سفر مکوے سے اجازت لے تقدیر ہلا شاہ دے بار لے لما مضمون گھنٹے دا میں تو ویڈ کیڑا وعدہ کی تو یوں میں مطابق بھی پر اپنے موتر دے حوالے ہلا شاہ دے بار ہوئے ابو بصیر دے نال ملاقات ہوئی شاہ جی ملاقات دے بار ابو بصیر نے اپنی بیٹی دا عقد کیتے جناب قاسم دے نال اور دعا مانگی نے جدی رب اکبر دی قسم شادی ہوئے دنیا دا دستور ہے ہر بندہ ہر مومن دعا مانگدا ہے میرا اللہ اولاد کریم عطا جنہاں دی جھولی خالی نے مالک انہاں نوں اولاد کریم عطا فرما لیکن دی کوئی اتنی ماڑی ذات تھی اج تک کہہ نہیں مگی اس ویلے قاسم رو کے آدن میرا اللہ اولاد کریم نہ دے جدی اپنی مرضی ہے منت کرے نا ایک دے پردیس دا معاملہ ہے میں تو پیسہ میری دی میرے ہاتھ پہ پے رہی میرے بھائی کے گھر آ گیا سونے کپڑے نہ پا کیوں میرا بچڑا ہی روح چند چڑی ہے جس چند ساڑھے سیر جانے مارے گیا ساڑھے گا میرا لیا مارے جوانو ختم کرا پانی پھلا رہے مسلمان کریم جنہاں شربت بھی وائے میں انہیں انہاں زہر دیتی ہے شربت سے بدل زہر ملی ہے ایک گھر دی مسموں میں کہنو تلوہر دنال شہید کیتا گیا کہنو تیرہ نال شہید کیتا گیا قریب آ گیا تھا اتنا عرصہ گزر گیا ہے میں تیرے کو تارک نہیں پوچھے آج میں تارک کھڑا پوچھ رہا تھا صاحب کون ہے جناب قاسم شاہ جی بلا فصل میں کھڑا کرتا ہوں تو صاحب کون ہے ویک کیا دین جا
جدہ کوئی شریف ہو جڑ بن جانا زیادہ نہیں کچھ آدھے دس آقا ہوئے قاسم آدھائی میں سیدہ لفظ سیدہ اے امور اجزاہر ملائی اس آدھائی کھا بھلو بھی سیدہ دے نہ کھوا میڈا وطن بھندور ہے نہ کھوا میڈیا پھینا روڑا ہے یہ کول کوئی نہیں نہ کھوا میرا جنازہ چامڑا نے پھرا کوئی نہیں اے کمینہ دے مدینہ علی زینب دے چادر دا واسطے کھا جدا کنا آلیہ دا واسطہ جتا دے ایک دانا چاہے اس دے مدینہ دے پاس سے موت کر کے گیا دے دادا حسن تھوڑی سنن تا دا کھر دا پہنے تو انیزار ملی کی گزار ملی فرقی ہے کو جے جدا تو انیزار ملی ہے تو ڈیزائنر دی بھیٹنا تھوڑی کرسو دی بھیٹنا میں پردیسیاں میں مسافرہ ملی گئی دار اٹھ دا پہنے میرا غریب آقا دا بچڑا اپنے گھر دے دروازے تے آئے دخل کو آپ کی تے اس ساڑھے ترے سال دی فاطمہ دروازے تے آئے نیچے اس نے پیوں کی داڑی کرا دروازے پہ دیکھ کے آئے بابا تھوڑی رت کیوں پہ بات دی نہیں بولے ہر میں دن بابا پردہ نہ ہوا میں کو پتہ ہے کہ تیری رت کیوں پہ بات دی راکھر میں کو پتہ ہے تیری رت کیوں پہ بات دی کیا ہر میں دن بابا ہے راتری میں سوچتی پہ گئے میں ڈٹھے ہی بی بی ہے جنا میرے جتنا سانے تے کن زخم چہرے تے دا آگی تو میں نہ دی فاطمہ تو سنتی پہی ہے بابے کو زاہر مل گئی سچ کے جام تو سنتی پہی بابے کو زاہر مل گئی ہے پر میں نے میرے دھی کن بستر بنا دے ساڑھے ترے سال دی بچی سچی بستر بنے دی کھگ لپیٹ میں دے کھگ بنے دی سچی لپیٹ میں دے ہاتھ مانگ گیا دی بابا میرے کو بستر نہیں بڑھتا فرمیدے میری دھی ماں کی تھی آدھی بابا بھون اپنی پیٹی حویلی چھ گئی ہے جدا کہنا پیٹی حویلی چھ گئی ہے کہ قاسم آدھے میری دھی اممہ کو بلا آدھی بابا تو گزار ملی ہوئی ہے میں کی میں ٹھوڑ قاسم آدھے میری دھی تلوائی میں راضی بھلوان دے بات نہیں ہوئی جے بی بی پہلا قدم چھے دیئے وقت بابے دھنے دیئے وقت قدم چھے دیئے بابے دھنے ولا بفلا جے چھت قدمت نہ آگئی یا پہلی خون دی اٹھی جنابے قاسم نوائیے واپس آئیے ہاتھ بدا کیا دیں آپ بسم اللہ میں ہاتھ دے جلے دیا
Yeah.